معاشرے میں اگر دیکھا جائے تو یقین کی کمی جو ہے نا دیکھنے کو ملتی ہے، تو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ یقین میں کتنی طاقت ہوتی ہے، یقین میں بلیو، تو اس میں کتنی طاقت ہوتی ہے، اس کے بارے میں ہمیں آگاہی دیجیے گا۔ جی آپ کا کوسچن ہے کہ واٹ از دا پاور آف بلیو، تو کسی کہنے والے نے کیا خوب کہا ہے کہ بلیو از دا پاور دیٹ کین میک ایوری تھنگ فرام یو۔ یہ جو یقین ہوتا ہے نا انسان کا، وہ کسی بھی چیز میں ہو وہ انسان کو زمین سے آسمان تک لے جاتا ہے۔ میں آپ کے سامنے ایک چھوٹا سا واقعہ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ حجاج بن یوسف بہت ہی ظالم حکمران گزرا ہے۔ اس کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ اپنی رایا پر اتنا ظلم کرتا تھا کہ اس کی رایا اس کا نام سن کر کانپ اٹھتی تھی۔ ایک دن ہوا یہ کہ خانہ کعبہ کے ارد گرد نا ایک آدمی گھوم رہا تھا اور رو رہا تھا کہ یا اللہ میری بینائی مجھے لوٹا دے۔ یہ انسان پچھلے 3 سالوں سے روزانہ ہی ادھر آتا ہے لیکن اس کی بینائی نہیں آتی اور یہ چلا جاتا ہے ویسے ہی۔ حجاج بن یوسف کو پتہ چل گیا تھا کہ اس کی بیماری کا کیا حل ہے۔ حجاج بن یوسف نے اس آدمی کو کہا کہ تم مجھے جانتے ہو میں کون ہوں؟ اس نے کہا جی ہاں میں نے آپ کا نام سنا ہے، آپ حجاج بن یوسف ہیں، آپ بہت ہی ظالم اور بہت ہی سخت حکمران ہیں۔ تو حجاج بن یوسف نے کہا کہ اگر میرے یہ طواف کرنے کے دوران تیری نظر واپس نہ آئی تو میں تمہیں جان سے مار دوں گا۔ حجاج بن یوسف نے اسے کہا کہ میں خانہ کعبہ کے 3 طواف کروں گا، 3 بار چکر لگاؤں گا، اگر 3 چکر کے اندر رنگ اندر تمہاری نظر واپس نہ آئی تو سمجھ لینا کہ تمہاری گردن تمہارے تن سے جدا ہو جائے گی۔ اب اس آدمی کی جان پر بن گئی اور وہ اللہ تعالیٰ سے رونا شروع ہو گیا کہ یا اللہ میں تجھے اپنا خدا مانتا ہوں لیکن مجھے حجاج بن یوسف سے بچا لے۔ حجاج بن یوسف کے ابھی 2 ہی چکر پورے ہوئے تھے کہ اس کی نظر واپس آ گئی اور وہ بھاگا ہوا حجاج بن یوسف کے پاس آیا اور کہنے لگا آپ نے تو کمال کر دیا، آپ کے ایک حکم نے میری نظر واپس کر دی۔ حجاج بن یوسف نے کہا تھا کہ پہلے تو اپنے خدا سے مانگتا تھا صرف اوپر اوپر سے، لیکن جب تو نے موت کا خوف دیکھا نا تو پھر تو نے اپنے دل سے مانگنا شروع کیا، اور اگر تو اپنے دل سے مانگتا تو ہو سکتا تھا کہ یہ 3 سال تجھے ادھر نہ گزرتے بلکہ 3 سال پہلے تو کہیں اور ہوتا اور تیری نظریں بالکل ٹھیک ہوتی۔ تو آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ انسان کو کسی بھی کام میں، کسی بھی ایکٹ میں یا کسی بھی سٹیج پر یقین ہونا بہت ضروری ہے، اور اگر انسان کا یقین خود پر نہ ہوگا تو انسان پھر بھی ہار جائے گا، اور اگر انسان کا یقین خدا تعالیٰ کی ذات پہ نہ ہوگا تو انسان پھر بھی ہار جائے گا۔ اس لیے زندگی میں کامیابی کے لیے انسان کا یقین 2 جگہ پر ہونا چاہیے، ایک اپنی ذات پر اور دوسری خدا تعالیٰ کی ذات پر۔ شکریہ۔